نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تبارك وتعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال من كان مستنا فليستن بمن قد مات فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كانوا أفضل هذه الأمة أبرها قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا اختارهم الله لصحبة نبيه ولإقامة دينه فأعرفوا لهم فضلهم واتبعوهم على أثرهم وتمسكوا بما استطعتم من أخلاقهم وسيرهم إنهم كانوا على الهدى الصراط المستقيم محترم سباپتی صاحب اور حضرات علماء کرام اور اس عظیم الشان دینی ملی ایمانی اجتماع میں دور دراز سے آئے ہوئے مہمانان مکرم میرے معزز بزرگوں اور عزیز دوستوں میں آپ کے اس عظیم الشان پروگرام میں آج پہلی مرتبہ حاضری کی سعادت ملی اس سے پہلے یہاں کے ذمہ داروں نے مجھے دعوت دی بلایا لیکن حالات نے موقع نہ دیا اور حاضری نہ ہو سکی سب سے پہلے آپ سب حضرات کو جن لوگوں نے اس اجلاس کو بنانے میں سوارنے میں محنتیں اور کوششیں کی ہیں اور مالی تعاون اور امداد کیا ہے میں دعا کرتا ہوں اللہ ان کی محنتوں کو قبول فرمائے اور آپ اس اجلاس میں اپنے کام کو چھوڑ کر کے یہاں حاضر ہوئے ہیں تو کچھ لے کر کے کچھ سبق کچھ پیغام قرآن اور حدیث کا اللہ کے نبی کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے کلمات جو ہماری زندگی کو بنانے اور سنوارنے میں ہماری دنیا اور آخرت کو بنانے میں جو سب سے زیادہ اثر ڈال سکتی ہیں ان چیزوں کی طرف میں آپ کی رہنمائی کرنا چاہتا ہوں ہمارے آقا
حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر، آپ کے نبی ہونے پر قرآن میں چار دلیلیں پیش کی گئی ہیں۔ سب سے پہلی دلیل، قرآن کہتا ہے اے نبی، اے محمد الرسول اللہ، آپ کے نبی ہونے کو یہ تمام کے تمام جن کو آسمانی کتابیں، توریت، انجیل، زبور اور جو چھوٹے بڑے صحیفے کتابچے اللہ نے دنیا میں بھیجے ہیں، ان تمام کتابوں میں اللہ نے آپ کا ذکر مبارک رکھا ہے۔ توریت میں بھی ہے، انجیل میں بھی ہے کہ محمد الرسول اللہ اس دنیا میں آئیں گے، آپ کی علامتیں یہ ہوں گی، آپ مکہ مکرمہ میں پیدا ہوں گے اور مدینہ منورہ میں آپ کا وصال ہوگا۔ دوسری چیز، اے اللہ کے نبی، آپ کے معجزات، آپ کو اللہ نے جو معجزے عطا فرمائے وہ معجزوں کا ذکر بھی قرآن کرتا ہے، جو نبی ہونے پر دلیل ہے۔ اقتربت الساعۃ وانشق القمر، کہ آپ نے انگلی کا اشارہ کیا، چاند دو ٹکڑوں میں ہو کر کے مشرق اور مغرب ہو گیا۔ اللہ نے آپ کے نبی ہونے پر جو سب سے بڑی دلیل پیش کیا ہے، وہ دلیل حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا دنیا میں ہونا اور اللہ کے نبی کی دن اور رات آپ کے دین کو لے کر کے ساری دنیا کے اندر پھر جانا، یہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا سفر، آپ کی تعلیمات اور صحابہ کرام کا ذکر کرنا، اس کو سننا، یہ سب سے بڑی عبادت ہے۔ اس لیے ہر مسلمان کو آج کے اس پروگرام سے یہ سبق لے کر کے جانا ہے کہ حضرات صحابہ کرام کی عظمت کیا ہے، وہ کون لوگ تھے جن پر اللہ کی رحمتیں برستی تھیں، وہ کون ہیں جن کو اللہ نے زندگی میں کہا قرآن میں کہ یہ اللہ ان سے راضی ہے اور یہ اللہ سے راضی ہے، وہ کون لوگ تھے جن کے بارے میں اللہ نے جنت کی بشارت دنیا میں عطا فرمائی، وہ کون لوگ تھے جو میرے نبی کے آنکھوں کے تارا تھے، وہ کون تھے جو میرے نبی کی دل کی دھڑکن تھے، وہ کون تھے جو اسلام کی جان ہے، قرآن کی جان ہے، احادیث کی جان ہے اور پورے مذہب اسلام کی روح ہے، وہ کون لوگ ہیں، یہ سمجھنا، یہ جاننا ہر مسلمان کے ذمے فرض اور لازم ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی جماعت ہے کیا چیز؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جو بڑے صحابیوں میں سے ایک ہیں، وہ فرماتے، صحابہ کرام کا نقشہ کھینچتے ہیں، فرماتے من کان مستنا فلیستن بمن قد مات فإن الحی لا تؤمن علیہ الفتنہ، اے لوگوں، اگر تم یہ چاہتے ہو کہ کسی کا دامن پکڑے، کسی سے برکتیں حاصل کرے، کسی کے نقش قدم پر چلے، تو اے لوگوں، ان کی راہ کو اختیار کرو جو دنیا سے چلے گئے ہیں، یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ کیوں؟ فرماتے
کہ اولئک اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ رسول اللہ کے ساتھی تھے، یہ رسول اللہ کے جانثار تھے، یہ رسول اللہ کی رسالت کے علم بردار تھے، یہ قرآن کی آیات کے حامل تھے، یہ صحابہ کرام اللہ کے نبی کے متوالے تھے۔ فرماتے کانوا افضل هذه الامه، اے لوگوں یہ صحابہ کرام ساری امت میں سب سے زیادہ افضل ہیں۔ انبیاء کے بعد اس دھرتی پر، اللہ کی اس ماٹی پر اگر کوئی انسان ہے جو ساری دنیا میں سب سے بہترین ہے تو وہ صحابہ کرام کی جماعت ہے۔ کیا خوبی تھی ان کے اندر، کیا شان تھی ان کی۔ فرماتے ابرہا قلوباً، یہ صحابہ کرام ایسے تھے کہ ان کے دل آئینے کی طرح صاف تھے، ان کے دل میں خیر اور برکتیں بھری ہوئی تھی۔ وأعمقها علما، اور ان کا علم بہت گہرا تھا، اللہ کے نبی سے علم کو حاصل کرنے والی یہ جماعت تھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی۔ وأقلها تکلفا، اور یہ صحابہ بالکل سادہ مزاج کے لوگ تھے، ان کے اندر ہٹو بچو نعرے بازی تعریفات کچھ نہیں تھی، جو دل پہ تھا وہی زبان پہ تھا، جو زبان پہ ہوتا تھا وہی دل میں ہوتا تھا، بالکل صاف شفاف لوگ تھے۔